مجھے نہیں تھا اندازہ کہ بہت سارے لوگ آئی بی ایس کے بارے میں جانتے ہیں اور اس سے سفر کر رہے ہیں. کسی نے کہا وہ 12 سال سے سفر کر رہا ہے, کوئی 10 سال سے سفر کر رہا ہے. ہاں, کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ ان کو خون کی کمی ہے اور آئی بی ایس ہے. تو آئی بی ایس میں خون کی کمی نہیں ہوتی. اگر آپ کو خون کی کمی ہے تو وہ کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے. کچھ لوگوں نے کہا ان کا وزن کم ہو رہا ہے اور ساتھ میں آئی بی ایس ہے. تو آئی بی ایس میں وزن بھی کم نہیں ہوتا. اگر وزن کم ہو رہا ہے تو اس کو سیریسلی دیکھنا چاہیے. کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ آپ نے بیماری کے متعلق تو بہت بات کی, تو اس کے ٹریٹمنٹ کے بارے میں بھی بات کریں. کیا اس کا ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے؟ تو یس, اس کا ٹریٹمنٹ اویلیبل ہے. ہمارے پاس بہت سارے آپشن ہیں. جس طرح اس کی بہت ساری قسمیں ہیں. ایک ہوتا آئی بی ایس ڈائریا پریڈومیننٹ, جس میں عام طور پہ پیٹ میں درد اور موشن لگے رہتے ہیں سال ہر سال. ایک ہوتی ہے آئی بی ایس سی, جس میں کانسٹیپیشن ہوتی ہے. مریض کو اکثر ہی کانسٹیپیشن کا شکار اور پیٹ میں اپھارا اور درد رہتے ہیں. کچھ مریض مکس سمٹمز کے ساتھ ہوتے ہیں, کبھی انہیں موشن لگتے ہیں, کبھی انہیں قبض ہوتی ہے. تو جن کو ڈائریا ہے ان کے لیے ایک اینٹی بائیوٹک ہوتی ہے ریفاکسامین. اس کا 2 ہفتے کا کورس کرنا ہوتا ہے, وہ آپ کے ڈاکٹر آپ کو بتاتے ہیں. اور اس کے بعد اس میں پرو بایوٹکس کا رول ہے. پرو بایوٹکس آپ لے سکتے ہیں, ایمرجنگ رول ہے پرو بایوٹکس کا. اس کے علاوہ پیپرمنٹ آئل ہے, اس کے کیپسول مل رہے ہیں. یہ بھی ایک نئی ڈسکوری اور اس پہ نیا ڈیٹا اور اس کو ہم یوز کر رہے ہیں. پیپرمنٹ آئل, پرو بایوٹکس. اس کے علاوہ بہت سارا اہم رول ہے ڈائٹ کے بارے میں. پہلے ہم سمجھتے تھے ڈائٹ کا کوئی رول نہیں ہے, لیکن اب لو فوڈ میپ ڈائٹ ہے, جس میں ہم پیشنٹ کے خوراک میں سے روٹی, ڈیری پروڈکٹس, انینز, سیب, ایسی غذائیں جس میں فوڈ میپ, فرمنٹیبل اولیگو سیکرائڈ, ڈائی سیکرائڈ اور پولیول زیادہ ہے, وہ ہم تلف کر دیتے ہیں اور پھر آہستہ آہستہ انٹروڈیوس کراتے ہیں. اس کے علاوہ اس میں اینٹی ڈپریسنٹس کا رول ہے. اور یہ تو ہو گیا ڈائریا پریڈومیننٹ, یا مکس میں بھی تقریباً یہی چیزیں چلتی ہیں. اس کے علاوہ جو کانسٹیپیشن پریڈومیننٹ ہے, اس میں آپ ہائی فائبر ڈائٹ لے سکتے ہیں, پرو کیلوبرائڈ لے سکتے ہیں, اور اسی طرح اینٹی ڈپریسنٹ, ہپنو تھراپی, سائیکو تھراپی, یوگا, ان سب کا رول آئی بی ایس کے اندر ہے. تو یہ آپ کے لیے ہے کہ آئی بی ایس کا ٹریٹمنٹ ہے, اس کے ساتھ جینا سیکھنا ہے. یہ ایک لانگ ٹرم پرابلم ہے. پہلے مائنڈ میں یہ بٹھائیں کہ یہ سیریس نہیں ہے, اس کے بعد اس کے ٹریٹمنٹ کی باری آتی ہے. اور ٹریٹمنٹ میں ہمارے پاس دوائیاں, سائیکو تھراپی, اینٹی ڈپریسنٹ اور پرو بایوٹکس اور پیپرمنٹ آئل جیسی چیزیں اب موجود ہیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.